السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو نزلہ اور کھانسی کا گھریلو علاج بتائیں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو بہت سارے گھریلو علاج بتائیں گے جو آپ کی نزلہ، زکام، فلو اور ایسی دیگر علامات کو کم کر سکتے ہیں اور آپ کو معمول پر لا سکتے ہیں۔ نمبر 1، ادرک کے صحت کے فوائد کا ذکر صدیوں سے کیا جا رہا ہے، لیکن اب ہمارے پاس اس کی شفا بخش خصوصیت کے سائنسی ثبوت ہیں۔ کچے ادرک کے چند ٹکڑے ابلتے ہوئے پانی میں ڈال کر کھانسی یا گلے کی خارش کو دور کرنے میں مدد ملتی ہے۔ تحقیق سے پتہ چلا کہ یہ متلی کے احساسات کو بھی دور کرتا ہے جو اکثر انفلوئنزا کے ساتھ ہوتے ہیں۔ نمبر 2، شہد میں اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی مائکروبیل خصوصیت ہے۔ لیموں کے ساتھ چائے میں شہد ڈال کر پینے سے گلے کے درد میں آسانی ہوتی ہے۔ تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ شہد کھانسی کو بھی دبانے والا ایک مؤثر دوا ہے۔ ایک تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ بچوں کو سوتے وقت 10 گرام شہد دینے سے ان کی کھانسی کی علامات کی شدت میں کمی آتی ہے۔ نمبر 3، وٹامن سی آپ کے جسم میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے اور اس میں بہت صحت کے فوائد ہیں۔ لیموں، نارنجی، انگور، پتوں والی سبزیاں اور دیگر پھلوں سبزیوں کے ساتھ ساتھ لیموں وٹامن سی کا ایک اچھا ذریعہ ہے۔ شہد کے ساتھ گرم چائے میں تازہ لیموں کا رس ملانے سے بلغم کم ہو سکتا ہے۔ جب آپ بیمار ہو، گرم یا ٹھنڈا لیمونیڈ پینے سے بھی مدد مل سکتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو